बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं साहिबजादा सलील। वही हुआ जिसका डर था। हुकूमत ने रातों रात ऑपरेशन कर दिया, लाइट बंद कर दी। इस्लामाबाद के मुख्तलिफ एरियाज़ में, चाइना चौक में, डी चौक में लाइट बंद करके पुलिस ने ज़बरदस्त शेलिंग की है। बहुत ज़्यादा हज़ारों की तादाद में शेल इस्तेमाल किए और मुज़ाहिरीन को चाइना चौक जो है वो धकेल दिया है। डी चौक की तरफ कारकुन आ रहे थे। चाइना चौक और डी चौक का फासला जो है वो आधा किलोमीटर है। सारे कारकुन सेंटोरियस से आगे चाइना पार्क के करीब थे। चाइना पार्क में बैठे थे। वहाँ से आगे जब डी चौक गए तो वफाकी वज़ीर दाखिला ने बता दिया था कि पुलिस को हमने इख्तियारात दे दिए। और जैसे ही उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई तो तकरीबन 1.5 घंटे से उन पे शेलिंग जारी है और दर्जनों अफराद बीच में ज़ख्मी है। अब अल्लाह ना करे कोई बड़ा हादसा हो जाए, वही डर था हमें कि ये हुकूमत ने बहुत जल्दी कर दी। इतनी जल्दी हुकूमत को नहीं करनी चाहिए थी। इससे हालात मज़ीद बिगड़ेंगे। हालात बिगड़ने की तरफ जा रहे हैं। शेलिंग शुरू है। अब अल्लाह खैर करे कि हालात किस रुख की तरफ जाते हैं, और अगर इसमें लाशें गिरती हैं तो फिर ये एक मूवमेंट बन जाएगी। जो मुतालबात किए जा रहे थे वो एक जायज़ मुतालबात थे। बीच में आज हमने देखा कि काफ़ी कीमती जानें भी गई। 4 से 6 बंदे पीटीआई क्लेम कर रही है कि हमारे शहीद हो गए हैं, 30 हमारे ज़ख्मी हैं। इस तरह 4 अहलकार, 5 अहलकार रेंजर के जो हैं वो शहादत पा गए हैं। 2 पुलिस अहलकार शहीद हो गए हैं। तो इतनी जानों के बाद यकदम हुकूमत का ये फ़ैसला करना और फिर शेलिंग कर देना समझ से बाहर है। अब मुज़ाहिरीन भी थोड़े नहीं हैं। 50, 55, 60 हज़ार मुज़ाहिरीन हैं। आपने उन पे जो है रात के अंधेरे में, अब वो तो जैसे हम कहते हैं कि मुज़ाहिरीन के पास कुछ नहीं होता, उनके पास ना असला होता है ना कुछ और होता है। वो मुकाबले के लिए नहीं आए। वो तो आते हैं रास्ते में रुकावटें हटा के, कंटेनर हटा के, और मुज़ाहरे करने के लिए आए थे, अपने मुतालबात मंजूर करने के लिए आए थे। और इसमें जज्बाती कारकुन हैं तो कुछ भी हो सकता है रात को। अब अल्लाह करे कोई डैमेज ना हो, जानों का ज़िया ना हो। मुल्क का नुकसान हो रहा है, इससे मुल्क मज़ीद पीछे जाएगा। मुझे नहीं लगता कि ये जो स्टेप लिया गया है ये कोई अहमकाना स्टेप है, बल्कि ये जिसने भी जल्दी में मशवरा दिया है ये ज़्यादती की है। वज़ीर-ए-आज़म ने भी अप्रूवल दिया है, जो वो ज़्यादती की गई है। मुज़ाहिरीन के मुतालबात थे, उन मुतालबात को मानना चाहिए था। अगर आप बज़ोर बाजू इसको ज़बरदस्ती रोकते हैं तो ये तशद्दुद की तरफ जाएंगे। आप उनको उकसा रहे हैं तशद्दुद पे। इसके बाद तशद्दुद बढ़ेगा। मुल्क में इमरजेंसी लग सकती है, कर्फ्यू लग सकता है इस्लामाबाद में, मुल्क में मार्शल लॉ लग सकता है। हालात बड़े क्रिटिकल हैं। दुआ करें कि ये जो हालात बन गए हैं, अभी वफाकी हुकूमत ने जो शेलिंग शुरू कर दी है, 1-1.5 घंटे से शेलिंग अवाम पे जो है वो शुरू है। और अवाम जो है वो चाइना चौक की तरफ दोबारा जो है वो पीछे वहाँ तक चले गए हैं। डी चौक में उनको आने नहीं दिया जा रहा। मुज़ाहिरीन जहाँ बैठे हैं उनको फ़िलहाल वहीं पे रहना चाहिए था, डी चौक में। कारकुनों ने मजबूर किया बुशरा बीवी को। बुशरा बीवी आगे गई। अली अमीन गंडापुर को भी कहा गया कि आप आएँ डी चौक की तरफ। या डी चौक में बैठना या चाइना चौक में बैठना, ये आधे घंटे का आधा किलोमीटर का एरिया है। इस दोनों रेड जोन है, मगर इस्लामाबाद के इस डी चौक में हुकूमत ने कहा था कि नहीं छोड़ा जाएगा। शुरू में दोपहर के और शाम के दौरान डी चौक में कारकुन दाखिल हो गए थे, मगर वहाँ पे रेंजर ने उनको पीछे कर दिया था। अभी जो इत्तला यही आ रही है कि इन्होंने शेल बरसाए हैं और काफ़ी तादाद में शेल बरसाए हैं मुज़ाहिरीन पे। अब मुज़ाहिरीन वो भी जज्बाती हैं, तशद्दुद की तरफ ना जाएं, और अगर वो आगे बढ़ते हैं तो मामलात और ख़राब हो जाएंगे। फ़िलहाल कारकुन जो हैं, पीटीआई के कारकुन जो हैं, वो 2-4 कदम पीछे चले गए हैं, चाइना चौक की तरफ वापस चले गए हैं। अब आगे अगर वो मुज़ाहमत करते हैं तो फिर क्लेश मज़ीद होगा। हुकूमत ने क्लेश के लिए ख़ुद ही राह हमवार कर दी है। अब कल को ये जब कहेंगे कि ये तो बड़ा हादसा हो गया, तो इसकी ज़िम्मेदारी उनकी होगी जिन्होंने ये फ़ैसला किया है। क्योंकि आप एक आध दिन सब्र कर लेते, मुज़ाकरात का रास्ता अपना लेते। बेहतरीन रास्ता मुज़ाकरात का था। आप मुज़ाकरात करते, उनके जेन्युइन मुतालिबात थे, वो इलेक्शन जीत गए हैं। इलेक्शन जीतने के बाद जिनको तख्त पे होना चाहिए था उनको अपनी जेलों में डाल दिया।
اب جو اپنے جیتے ہوئے الیکشن کے لیے مظاہرہ کر رہے تھے ان کو آپ لوگوں نے جیل میں دوبارہ ڈال دیا ہے۔ ایک تو ان کو پہلے سے ہی 8 فروری کے الیکشن میں وہ جیتے ہوئے ہیں اور ان پہ ظلم زیادتی اور بربریت ان پہ ہو رہی ہے، اوپر سے جب وہ اپنے مطالبات کے لیے مظاہرہ کرتے ہیں تو آپ نے اس پہ شیلنگ شروع کر دی ہے۔ ابھی آدھی رات کو مطلب ابھی 10 بجے 11 بجے آپ لوگوں نے اس پہ شیلنگ شروع کر دی۔ اب اللہ کرے کہ تشدد کی طرف یہ لوگ نہ جائیں، کیونکہ ایک تو وہ بڑے تھکے ہوئے ہیں، اور میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اس میں جذباتی لوگ بہت زیادہ ہیں۔ یہ تو اندھیرا ہے، بجلی آپ نے بند کر دی ہے، وہ نہتے ہیں، ان کے پاس کوئی لاٹھیاں نہیں ہیں، ان کے پاس کوئی اسلحہ نہیں ہے، وہ مظاہرہ کرنے آئے ہیں، پرامن مظاہرین ہیں، ان کا مظاہرہ رائٹ ہے، ان کا مظاہرہ کرنا حق بنتا ہے، مگر آپ اس طرح سے ان پہ ڈائریکٹلی ایک ہی رات میں جب وہ پہنچے ہیں تو آپ لوگوں نے ڈائریکٹلی ان پہ جو ہے شیلنگ برسا دی ہے۔ اب شیلنگ بھی آپ نے ہزاروں کی تعداد میں برسائی ہے، سینکڑوں لوگ بیچ میں زخمی ہو گئے ہیں۔ اب اس میں جذباتی لوگ ہیں، اللہ نہ کرے وہ جذبات میں آ کے کچھ غلط قدم اٹھاتے ہیں تو یہ پاکستان بہت پیچھے چلا جائے گا۔ اب یہ رات بڑی بھاری ہے، کیونکہ جو نقصان ہونا تھا وہ تو ہو چکا، جو کلیش نہیں ہونا چاہیے تھا وہ شروع ہو چکا۔ اب پوری دنیا کی پاکستان پہ نظر ہے، اور پاکستان جو ہے اپنے پاکستانیوں کو ایک دوسرے کے ساتھ لڑ پڑے ہیں۔ اب اللہ خیر کرے کہ یہ آگے جا کے مزید کیا بنے گا، کیونکہ رات کو تو کچھ پتہ نہیں چل رہا کہ کتنا ڈیمیج ہوا ہے۔ فی الحال تو شیلنگ یوز ہوئی ہے، فائرنگ کی آوازیں آ رہی ہیں کہ فائر بھی کیا جا رہا ہے، مگر وہ ربڑ کی گولیاں چلائی جا رہی ہیں تاکہ وہ زخمی ہوں اور وہ وہاں سے بھاگ نکلیں۔ پولیس اور فورسز چاہ رہی ہے کہ مظاہرین ریڈ زون کی طرف، ڈی چوک کی طرف نہ آئیں، وہ ادھر ہی چائنا چوک میں بیٹھے رہیں، اس سے آگے وہ نہ آئیں۔ حکومت نے فیصلہ کر لیا تھا اگر وہ ریڈ زون سے، وہ چائنا چوک سے آگے آتے ہیں، ڈی چوک کی طرف مزاحمت کرتے ہیں تو ان کو روکا جائے گا۔ اب پولیس کو جو اختیارات دیے گئے ہیں، آدھی رات ہے، اندھیرا ہے، لائٹ بند کر دی گئی ہے، اور ان پہ جو ہے وہ شیلنگ اور فائرنگ جو ہے، ربڑ کی گولیاں جو ہے وہ شروع کر دی گئی ہیں۔ درجنوں بیچ میں زخمی بتائے جا رہے ہیں کہ لوگ لگے ہیں ربڑ کی گولیوں سے، اور آنسو گیس کی شیل کئی افراد کو لگے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ ایک سائڈ پہ ہو گئے ہیں، کیونکہ ایک تو رات ہے، ان کو دکھائی نہیں دے رہا، دوسرا تھکے لوگ ہیں، 3 دن سے وہ سفر کرتے آ رہے ہیں، کھانا پانی ان کو مل نہیں رہا۔ ایسے حالات میں پولیس نے ان پہ شیلنگ برسانا شروع کر دی۔ تو یہ ایک احمقانہ فیصلہ تھا کہ آپ نے ابھی سے بربریت شروع کر دی۔ ایک آدھ دن صبر کر لیتے، اس کے بعد مذاکرات کرتے، مذاکرات میں آپ آگے جاتے، کوئی راستہ نکل آتا۔ ابھی یہ مزید انتشار کی طرف جائیں گے۔ انتشار اس ملک کے لیے کسی بھی طور پہ مناسب نہیں ہے۔ ویسے بھی پاکستان ان حالات میں ہے کہ بڑے مشکل حالات میں ہے، معیشت ہماری بڑی کمزور ہے، فارن انویسٹمنٹ آ نہیں رہی، اب ملک میں بے روزگاری بہت زیادہ ہے، عوام بڑے پریشان ہیں، ویسے بھی تنگ ہے۔ اور جیسے میں نے کہا ہے کہ اس میں جذباتی لوگ بہت ہیں، اب جذبات میں آ کے اللہ نہ کرے کوئی ایسا قدم اٹھاتے ہیں ریاست کے خلاف تو معاملات مزید خراب ہو جاتے ہیں۔ اب ایسے معاملات میں اگر آپ نے شیلنگ شروع کر دی ہے، اس میں اگر نقصان ہوتا ہے، جانی نقصان ہوتا ہے، تو وہ پاکستانیوں کا نقصان ہوتا ہے، ملک کا نقصان ہوتا ہے۔ جب اب جانی نقصان ہوگا تو پھر وہ آگے بڑھے گا، پھر وہ موومنٹ بن جاتی ہے۔ ہم نے قریب بنگلہ دیش سے سبق نہیں سیکھا، ٹھیک ہے، ہمارے ڈائنامکس جو ہیں وہ بنگلہ دیش سے چینج ہے، ان سے مختلف ہے، مگر اس حد تک آپ جائیں گے کہ ان پہ آپ شیلنگ راتوں رات شروع کر دیں گے تو پھر اگر اس میں کچھ کیجویلٹیز ہوتی ہیں، ڈیمیج ہوتا ہے، فیٹیلیٹیز ہوتی ہیں، پھر آگے مسائل بڑھیں گے گورنمنٹ کے لیے۔ اور یہ گورنمنٹ جو ہے ویسے بھی بڑی اخلاقی طور پہ بھی کمزور ہے اور باقی بھی بڑی کمزور ہے، اور ایسے کمزور فیصلے لینا یہ ڈر کی علامت ہے۔ یہ جو فیصلہ لیا گیا ہے یہ ڈر کے مارے لیا گیا ہے کہ آگے مزید حالات خراب نہ ہو۔ بھائی وہ اسلام آباد جو ٹارگٹ تھا وہ اچیو کر لیا، اس کے بعد معاملات کیا خراب ہونے تھے؟ ابھی آپ لوگوں نے آج تو آپ ان کو تتر بتر کر دیں گے رات کو، یہ پھر کل واپس نکل آئیں گے۔ یہ پشاور سے، ثوابی سے، پختونخوا سے 90% لوگ آئے ہیں۔ میں بار بار بول رہا ہوں کہ اس میں جذباتی لوگ ہیں، یہ کہاں جائیں گے؟ یہ اسی اسلام آباد میں رہیں گے۔ آپ 50-60 ہزار بندوں کو گرفتار نہیں کر سکتے۔ کل یہ پھر مکمل فارم کے ساتھ واپس آئیں گے، کل پھر یہ دھرنا دیں گے، پھر یہ آگے جائیں گے، دن کو آگے بڑھیں گے، بس کلیش شروع ہو گیا ہے۔ پھر بیچ میں ہم مذاکرات کریں گے، معاملات آگے جا کے مزید خراب ہوں گے۔
اس سے اچھا تھا کہ ایک آدھ دن صبر کر لیتے اور آپ اس میں مذاکرات شروع کر دیتے. ملک میں سینئر پولیٹیشین موجود ہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب کو انگیج کر دیتے, پیپلز پارٹی خاموش ہے, ان کے سینئر رہنماؤں کو انگیج کر دیتے, کوئی راستہ نکال لیتے. ایک درمیانی راستہ نکالنا تھا اور درمیانی راستہ بڑا آسان تھا. جو گرفتار وہ لوگ ہیں جو 9 مئی میں نامزد نہیں ہیں, مطلب جن کے خلاف ایویڈنس نہیں ہے, جنہوں نے جلاؤ گراؤ میں حصہ نہیں لیا اور ان کو گرفتار کیا گیا ہے, ان کو رہا کر دیتے. جو ضعیف العمر ہیں, جن کی عمریں زیادہ ہیں, جو گرفتار ہیں, ان کو رہا کر دیتے. ایک سٹیپ لے لیتے تو بڑی آسانی ہو جاتی اور یہ معاملات کسی حد تک حل ہو جاتے. اب معاملات مزید بگڑنے کی طرف جا رہے ہیں. آج کی رات کافی بھاری ہے. اللہ خیر کرے, کل پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.